حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا علم حاصل کرو, علم حاصل کرو ماں کی گود سے لے کے قبر کی لحد تک. یعنی علم حاصل کرنے کا کوئی معیار نہیں بیان کی گئی, کوئی عمر نہیں بیان کی گئی. ارشاد ہوا کہ اپنی ماں کی گود سے لے کر قبر کی لحد تک, جب تم قبر کی آغوش میں سو جاؤ تب تک علم حاصل کرتے رہو تاکہ تمہارے اندر شعور پیدا ہو, بیداری پیدا ہو. اسی مناسبت سے علم دین کی اہم نکات کو, علم دین کے تمام پوائنٹس کو بچوں کے درمیان اجاگر کرنے کے لیے, اس کی اہمیت کو جاننے پہچاننے کے لیے میتھس کمپٹیشن کی شاندار کامیابی کے بعد الحمدللہ ویمن ایجوکیٹر اسکول کی مینجمنٹ نے یہ فیصلہ کیا کہ بچوں کے درمیان دینی اسلامی معلومات کا مقابلہ کرایا جائے. الحمدللہ میں مبارکباد پیش کرتا ہوں اسکول کے پرنسپل کو جناب سر عبد الرحیم کو, اور اس کے علاوہ تمام مینجمنٹ کو, اساتذہ کرام کو, تمام بچوں کو کہ جنہوں نے مس اروا کو, اور اس کے علاوہ تمام اسٹاف ممبران کو کہ جنہوں نے اتنی خوبصورت انداز میں اس محفل کو بھی سجانے میں اپنا تعاون کیا, اس کے علاوہ بچوں کی تیاری کروانے میں بھی تعاون کیا. میں اسپیشلی شکر گزار ہوں ہمارے اسٹاف ممبرس کے, اسپیشلی ہمارے اسلامیہ ٹیچرس کے کہ جنہوں نے ورکنگ بہت زیادہ محنت کری اور بچوں میں یہ جذبہ پیدا کیا کہ انہیں پارٹیسپیٹ کرنا چاہیے, ان کی لرننگ کا پروسیس, ان کی ہیئرنگ کا پروسیس, اور اس کے بعد آج وہ ماشاء اللہ اس مقام پر ہیں کہ وہ کمپٹیشن میں حصہ لے رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ تمام بچوں کی اور تمام اساتذہ کرام کاوش کو اپنی بات پر قبول و مقبول فرمائیں. میں اس کمپٹیشن کا باقاعدہ آغاز تلاوت قرآن پاک سے کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. قرآن پاک کا یہ حکم ہے اور یہ اس کی ایک ڈیمانڈ ہے کہ جب اس کی تلاوت کی جائے تو اس کو خوب غور و فکر کے ساتھ سنا جائے. میں امید کرتا ہوں کہ تلاوت قرآن پاک کے وقت آپ خاموش بھی رہیں گے اور اس کو خوب غور سے سنیں گے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بعد از تلاوت قرآن پاک شاعر فرماتا ہے خدا کا ذکر کریں, ذکر مصطفیٰ نہ کریں, خدا کا ذکر کریں تلاوت کر کر ہم پڑھ کر, خدا کا ذکر کریں ذکر مصطفیٰ نہ کریں, ارے ہمارے منہ میں ہو ایسی زباں خدا نہ کرے, ہمارے منہ میں ہو ایسی زباں خدا نہ کرے. میں درخواست کروں گا کلاس ون کے محمد شہزیب مبین سے تو وہ اسٹیج پر تشریف لے کر آئیں اور بارگاہ رسالت باب میں ہدیہ انعام کا نذرانہ پیش کریں. جناب شہزیب مبین. Hello.
معروف الوفاء طعن في أذني إلي على معرفة أمنعه بالفضل إلي ليس أرجو سوى شيخ أثور من يدي الصلاة.